अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज मैं आपकी खिदमत में अपने दिया गया काम फाके के रोज़ा का लेक्चर लेकर आई हूँ और ये उम्मीद करती हूँ कि आपको पढ़ने में और समझने में आसानी हो रही होगी और आप मेरे काम को भी पसंद कर रहे होंगे। लिहाजा आज जो मैं आपको लेक्चर दूंगी किताब में दिए गए सबक फाके का रोज़ा का है। इसको लिखने वाले ख्वाजा हसन निज़ामी। ख्वाजा हसन निज़ामी का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो आपको मुसव्विर फ़ितरत के नाम से भी पहचाना जाता है। आप का असल नाम वो अली हसन था, मगर हसन निज़ामी के नाम से आप मशहूर हुए। और आपका ताल्लुक़ अगर हम देखें तो निज़ामुद्दीन औलिया के ख़ानदान से आपका ताल्लुक़ था और बहुत कुछ आपने इन औलिया के हवाले से भी लिखा। लेकिन आपकी सबसे ज़्यादा जो थी शोहरत आपकी वो लिखने लिखाने की थी, जो जिसमें आपने 12 साल के अरसे में तकरीबन 40 से ज़ायद किताबें लिखी। शुरू में तो आपने ज़्यादातर सूफियाना कलाम या सूफियाना अंदाज़ को अपनाया और जिसमें आपकी मशहूर तरीन किताबें जिनका मैं नाम लूँगी, जो अहम तरीन तसनीफ़ हैं, उनमें है मुफलिसी का मुहर्रब इलाज, सफ़रनामा, मिस्र शाम और हिजाज खुदाई, इनकम टैक्स, बेगमात के आंसू, गदर दिल्ली के अफसाने और सहपारा दिल है। अब जहाँ तक आपकी तसनीफ़ात का ताल्लुक़ है तो यहाँ आपकी जो किताब में ये सबक है फाके का रोज़ा, वो आपकी किताब गदर दिल्ली के अफसाने से लिया गया है। और गदर दिल्ली के अफसाने में दरअसल आपने जो अपने आंखों देखा हाल मुगलिया सल्तनत के आखिरी बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र की तबाही या बर्बादी का देखा, उसको आपने कलम बंद किया कि किस तरह वो अजीम बादशाह, जिसको जब बादशाहत मिली तो उस वक्त शहंशाहत या बादशाहत किस तरह परेशानियों का शिकार थी और कितना कम अरसा उनको बादशाहत का मिला। क्योंकि हमने ये पढ़ा है और जाना है कि ये वो वक्त था जब अंग्रेज़ों ने हिंदुस्तान की सरज़मीन पे अपने कदम जमा लिए थे और उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता अपने कदम बढ़ाते हुए वो बहादुर शाह ज़फ़र तक ले आए और उन्हें ना सिर्फ कैद कर लिया गया बल्कि उनके ख़ानदान जो है वो दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हुआ। अब जब वो उनका ख़ानदान निकला तो उस वक्त जो उनके ख़ानदान पर जो जो हालात और वाक़यात गुज़रे, उसमें से कुछ का हिस्सा लेकर आपकी इस किताब में शामिल किया गया और उसको फाके का रोज़े का नाम दिया गया। अब यहाँ फाके का रोज़ा किस निस्बत से कहा गया, फरमाते हैं ख्वाजा हसन निज़ामी कि जब बहादुर शाह ज़फ़र पर तबाही और बर्बादी आई और वो अंग्रेज़ों की कैद में गए तो आपके जो लोग थे, आपके अजीज़ और अकारिब, जो आपके जो भाई थे मिर्ज़ा सलीम बहादुर, वो जो थे उससे पहले जब वो ये काम नहीं हुआ था, जब कैद नहीं हुए थे बहादुर शाह ज़फ़र, तो एक जगह वो कुछ गप्पियाँ कर रहे थे तो उनकी वालदा ने बुला के उन्हें तायीद की कि रमज़ान में जो है वो गाने बजाने की महफ़िलें नहीं की जाएंगी, बल्कि उन्होंने इस बात को समझाया कि इसको मौक़िफ़ कर दी जाए या ख़त्म कर दी जाए। अब ये हुक्म जो था वो सलीम बहादुर जो है था सलीम मिर्ज़ा बहादुर पर बड़ा नागवार गुजरा उनकी तबीयत पर, मगर उन्हीं के लोगों में से एक ने उन्हें ये तरगीब दी कि ठीक है आप बंद कर दीजिए, लेकिन रमज़ान मुबारक में आप मस्जिद में जाएं, वहाँ के बड़े रूह परवर मनाजिर आपको देखने को मिलेंगे। और इस बिना पर जो थे मिर्ज़ा सलीम ने वो मस्जिद की राह ली और वहाँ की जब आपने ज़िक्र की महफ़िलें और दीनी मजालिस और कुरान ख़वानी अफ्तार के वक्त की रौनकें देखी तो उनके दिल पर बड़ा गहरा असर हुआ। यूं ही शब रोज़ गुज़र रहे थे तो 1857 का हंगामा आया और ये आपको पता होगा, ये वो वक्त था जब अंग्रेज़ों के साथ मुसलमान और हिंदुओं ने मिलकर जंग की और ये 1857 का जंग का नतीजा ये निकला कि इस जंग में मुसलमानों को
تو اور ہندوؤں کو کامیابی تو نہیں ملی، لیکن نتیجتاً انگریزوں نے مسلمانوں پہ زندگیاں تنگ کر دیں اور انہیں اس حد تک ذہنی اور جسمانی طور پر ختم کرنے کی کوشش کی کہ مسلمانوں کا اپنا وجود خطرے میں آیا۔ تو یہ وہ وقت تھا جب مسلمانوں میں بڑی تباہی اور بربادی آ گئی تھی۔ اس وقت شاہی خاندان میں یہ لوگ بھی جو اپنی جان بچا کے چپ چاپ بیٹھے تھے، ان کو اپنی جان بچانا بے انتہا مشکل ہو گیا۔ اب یہ خاندان کسی طرح جو تھا وہ نکلتا بچتے بچاتے اپنے آپ کو چھتر پور پہنچے اور وہاں ڈاکوؤں نے پھر ان کا مال اسباب لوٹا۔ بے بسی کا عالم، وہ کہتے ہیں نا کہ جب برا وقت آتا ہے تو اپنے بھی ساتھ چھوڑ جاتے ہیں۔ تو کہاں کی شاہی اور کہاں کی گدائی، سب کچھ ایک برابر ہو گیا۔ اب وہ نہ شاہی تخت و تاج تھا، نہ شاہی لباس تھا، بے بسی کا عالم تھا۔ بوڑھی والدہ، بیمار بیوی اور کم سن بیٹی کے ساتھ یہ جنگل میں کھڑے تھے، ان کو کچھ سجائی نہ دیتا تھا، اور یہ پہلا موقع تھا کہ اس خاندان پہ ٹوٹنے والی آزمائش کے پہاڑ نے انہیں اس حال پر پہنچا دیا کہ وہ لوگ جنہوں نے کئی صدیاں تک شان و شوکت دیکھا، وہ اب اپنے ڈھونڈنے کے لیے، محفوظ رہنے کے لیے ٹھکانہ ڈھونڈ رہے تھے، لیکن پھر بھی انہیں ٹھکانہ نہیں مل رہا تھا۔ مگر تقدیر کی جو کہنا چاہیے ستم ظریفی نے پیچھا پھر بھی نہ چھوڑا۔ گاؤں میں رہتے ہوئے بھی انہیں کبھی جو ایک جگہ ملی بھی تو انہیں وبائی بخار نے آ گھیرا۔ یوں لگا انہیں جیسے ان کی وہ جان لے کے ٹلے گا۔ کبھی طوفان کے سبب انہیں جان کے لالے پڑے۔ سیلاب کی وجہ سے جو اناج غلہ انہوں نے رکھا تھا تھوڑا بہت، وہ بھی کام کا نہ رہا۔ گاؤں کے چودھری نے آٹے کا ان کے لیے بندوبست کیا، ان کو اہمیت دیتے ہوئے، ان کی خدمت کرتے ہوئے، لیکن اس کے باوجود وہ کہتے ہیں نا کہ شاہی خاندان کے لوگ اپنا وقت گزرا ہوا بھولے نہ بھولتے تھے۔ انہیں وہ وقت یاد آتا تھا جب ان کے شاہی تخت و تاج تھا اور شاہانہ دور تھا ان کا۔ وہ کہتے ہیں نا بقول شاعر، صبح کے تخت نشین شام کو مجرم ٹھہرے، ہم نے پل بھر میں نصیبوں کو بدلتے دیکھا۔ تو شاعر کی یہی بات کی وضاحت اسی چیپٹر میں ہوتی نظر آتی ہے کہ جو وقت انہوں نے ایک وقت شاہانہ دیکھا تھا، اب یہ عالم تھا کہ سر پہ نہ چھت تھی، نہ پیٹ میں دانا، اور وہ در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور تھے۔ خیر، اس کے بعد رمضان جب شروع ہوا اور سیر و افطاری کے واسطے ان کے پاس کچھ نہ تھا، تو اس مجبور خاندان نے اسی حالت میں، فاقوں کی حالت میں روزے رکھ کر 2 دن تو گزار دیے، مگر بے کسی کے عالم میں ماں نے پھر اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کی، کیونکہ وہی تو ہے رب جو اپنے بندوں کی سنتا ہے، جو شاید رب سے زیادہ قریب ہے۔ اب افطار کے وقت جو تھا وہ چودھری نے نیاز کا کھانا اور زکوٰۃ کی رقم بھجوائی، تو ان کی والدہ کو سخت ناگوار گزری، وہ اس لیے کہ ان کی ساری زندگی تو شاہانہ گزری تھی، لیکن وقت کی ستم ظریفی کے سبب وہ اس حال کو پہنچے کہ اب وہ کچھ کہہ بھی نہیں سکتے تھے، لیکن انسان کبھی اپنا وقت نہیں بھولتا۔ تو یہ بات ان کی طبیعت کو بڑی گراں گزری اور انہیں غصہ آ گیا۔ شاہی خاندان کی نسبت سے انہوں نے زکوٰۃ لینے سے انکار کیا اور انہیں اچھا نہ لگا۔ مگر کہتے ہیں نا کہ جب برا وقت آتا ہے تو کہہ کے تو آتا نہیں ہے، اور آ جاتا ہے تو انسان کو صبر بھی پھر اللہ تعالیٰ ہی عطا کرتا ہے۔ تو انہوں نے پھر تقدیر سمجھ کر اسے قبول کر لیا اور اپنی جان بچانے کے لیے انہوں نے جو ہے اس چیز کو لے لیا۔ اب کیا تھا، اس شاہی خاندان گھرانے نے گاؤں میں کچھ وقت گزار کر شہر دلی کی راہ لی اور قدر عافیت کے دن گزارے۔ تو اس پورے سبق سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ انسان کو ہمیشہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور کبھی بھی اپنے اچھے وقت کے ساتھ ساتھ اگر برا وقت آتا بھی ہے تو وہ اللہ کی مطلب اس میں گزارنا چاہیے، شکر ادا کرتے ہوئے کہ کبھی اگر بادشاہ ہے تو گدائی بھی ہے، اور کبھی گدائی ہے تو بادشاہ بھی ہے۔ تو انسان کو ہر اچھے برے وقت کے لیے تیار رہنا چاہیے۔
تو یہ تھا اس فاقے کے روزے کا لیکچر جو میں نے ابھی آپ کو سمجھایا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا، اور اگر آئے تو ضرور میرے اس لیکچر کو لائک بھی کریے گا، میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریے گا اور اسے شیئر بھی کریے گا۔ اوکے اسٹوڈنٹ، اللہ حافظ۔